बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करें और आपको आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फ़रमाए। पाकिस्तान की सियासत में ज़ाहिर है कि न सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि इंटरनेशनल जो सियासत है वही बहुत तब्दीली उसके अंदर जो है वो आ रही है, हो रही है। एक तरह से जो कोरोना है, पोस्ट कोरोना सिचुएशन और होगी। इस वक्त जो सूरत हाल है वो और है। पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना से निमटने की तैयारियां कर रही है, निमटने की कोशिशें कर रही है। रादर एक ऐसी चीज़ है जो कि बिल्कुल ही गैर मतवक्के और बहुत ही गैर मामूली तौर पे हुई है। हर मुल्क आप देख रहे हैं कि बड़े से बड़ा मुल्क, तरक्की याफ्ता से तरक्की याफ्ता मुल्क, बेहतरीन से बेहतरीन मुल्क, जिनकी कोई सिक्योरिटी स्टेट्स नहीं है, जो कि एक तरह से वेलफेयर स्टेट्स थी, वो भी आपको निज़ाम जो है वो कोलैप्स नज़र आता है। इसमें जो जीतेगा, जो बचेगा, वही सिकंदर होगा, वही कामयाब होगा। तो पूरी दुनिया जो है इसके ऊपर गौर कर रही है। हमारे यहाँ क्या है? हमारे यहाँ लॉकडाउन जो है वो वैसे तो हुआ ही नहीं, लेकिन अगर एक दो सूबों के अंदर हुआ है लॉकडाउन, तो उसके बाद से आपने देखा कि उसको भी अब नरम कर दिया गया है। और इसमें भी वफाक और सूबों के बीच में कशमकश जो है वो पहले दिन से जारी रही। होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए। क्यों ऐसा हुआ है कि अभी तक कन्फ्यूजन बरकरार है? मतलब आज भी काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म ये कह रहे हैं कि अगर उनका बस चलता, और वो चाहते थे कि लॉकडाउन ना हो। वज़ीर आज़म ये क्यों चाहते हैं आज, जबकि 30,000 से ज़ायद तादाद हो गई है? अब जबकि केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, और ये जो केसेस कम हुए हैं ये इस बुनियाद के ऊपर कम हुए हैं क्योंकि पाकिस्तान के अंदर लॉकडाउन जो है वो बहुत जल्दी सिंध हुकूमत ने किया, और उसके बाद से आपने देखा कि बाकियों को फॉलो करना पड़ा। उसके बाद से जो है ये लॉकडाउन जो है उसको नाफिज किया गया था। फिर वज़ीर आज़म बार बार कहते रहे, तो फिर वज़ीर आज़म से किसने करवाया? ये सवाल वो है जो कि अब तक सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल है कि वो किसकी तरफ उंगलियां उठा रहे हैं, वो क्यों ये बार बार कर रहे हैं कि वो अशराफिया ने करवाया, अशराफिया ने करवाया। और अभी भी आज भी काबीना में फरमाते हैं कि अगर वो तो ये चाहते थे कि पहले दिन से लॉकडाउन ना हो, यानी कि जो तादाद अब बढ़ गई है, कल को अगर खुदा न खास्ता ये मज़ीद बढ़ जाए, इसमें मज़ीद हलाकतें हों, उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? ये एक वो सवाल है जो कि बहुत ही ख़तरनाक सवाल है, और इसका जवाब जो है वो अब नहीं तो आगे जाके देना पड़ेगा हुकूमतों को, और ख़ास करके वफाकी हुकूमत को। बहरहाल इस वक्त जो लॉकडाउन नहीं है, तकरीबन नहीं है, उसके जो असरात मुरतब होंगे वो भी काफ़ी गंभीर असरात हैं जो कि हो सकते हैं क्योंकि पूरी दुनिया की जो हमारे सामने एग्जांपल्स हैं वो अपनी जगह पे मौजूद है। सियासत में क्या हो रहा है, एक तरफ ये था, दूसरी तरफ जो है वो एक सिंध के साथ महाज पार्लियामान का सेशन का आगाज़ हुआ। उसमें आपने देखा कि पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, अपोजिशन ने अपने अपने ताउन का हाथ भी बढ़ाया, और साथ में जो हुकूमत की कारकर्दगी है उसके ऊपर भी तनकीद की, जो कि बनती है। ये जवाज़ था उसका, जो मौजूद था, जिसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये तनकीद की। लेकिन उसका जवाब ये हुआ कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने कल भी कौमी असम्बली के अंदर सिंध कार्ड की बात कर दी, और फिर उसके बाद आज सेनेट के अंदर उन्होंने पूरा का पूरा एक जो सिंध के हवाले से जो नैरेटिव दिया वो बहुत ही नेगेटिव था। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि मैं आ रहा, हम आ रहे हैं, और एक ऐसे लगता था कि जैसे वज़ीर ख़ारजा की जो स्टेटमेंट्स हैं वो एक ऐसी कोशिश है कि जिसके बाद जो थोड़ी बहुत सिंध के साथ एक रेपो है फेडरल गवर्नमेंट की, वो भी मौजूद ना रहे। ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है, और एक ऑब्ज़र्वर के तौर पे एक पार्लियामेंट को मैं इतने सालों से कवर करती रही हूँ। मेरे तकरीबन सहाफ़त में मुझे 18-19 बरस तो हो ही गए हैं। मैंने नहीं देखा कि इस तरह के क्राइसिस के अंदर इवन जो आपके मार्शल लॉज होते हैं, आपके जनाब मुशर्रफ का दौर था, अगर उसके अंदर भी सिचुएशन ख़राब हुई है, ठीक है, वहाँ पे किसी और सूबे के पास इख्तियार नहीं था, उस वक्त हुकूमत नहीं थी। पीपल्स पार्टी और PMLN के ज़माने में, यानी पीपल्स पार्टी के दौर में PMLN पंजाब के अंदर थी, तो एक महाजराई की कैफियत रही है। लेकिन ऐसा कभी देखने को नहीं मिला कि 3 सूबों के अंदर आपके जो आपकी अपनी हुकूमत हो। बाप भी ज़ाहिर है कि एलाइज पार्टी है PTI की, और सिर्फ सिंध के अंदर जो है वो आपकी हुकूमत ना हो, और वहाँ पे आप इस तरह का स्टेटमेंट दें। फिर पिछले कुछ अरसे में कुछ दिनों से एक बहुत ही ज़्यादा अफवाह जो है वो, या इस तरह की ख़बरें गर्दिश में आती रहीं कि हम सिंध के अंदर जो है वो गवर्नरशिप कहीं और जा रही है, और उसके लिए मुख्तलिफ़ नाम जो हैं रिटायर्ड लोगों के वो भी सर्कुलेट करते रहे, और फिर उसके बाद
یہ جو آج شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا، یہ ایک کافی ایک انٹرسٹنگ جو ہے وہ پہلو جو ہے وہ بتایا جاتا ہے۔ دوسری طرف آج جو بلاول بھٹو صاحب نے جواب دیا، انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں ہمارے وزیر تھے اور ان کو یہ کہا گیا کہ وہ وزیر اعظم بنیں گے، لہٰذا وہ پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیں، اور انہوں نے کس کے کہنے پہ، انہوں نے فرمایا کہ مجھے معلوم ہے کہ کس کے کہنے پہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو چھوڑا، اور پھر ان کو وزیر اعظم کا کس نے جو ہے وہ ایک طرح سے کہا تھا، جس کی بنیاد کے اوپر وہ پارٹی کو چھوڑ کے گئے تھے۔ اور پھر انہوں نے ایک اور الزام عائد کیا کہ اس وقت بھی ان کی کوشش ہے کہ وہ اس ریس کے اندر موجود رہیں وزیر اعظم کی، اس لیے وہ جو ہے وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ یعنی پی ٹی آئی کو بھی انہوں نے خبردار کرنے کی کوشش کی اپنی طرف سے کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں اس طرح کے سٹیٹمنٹس دے کے آپ کے ساتھ بھی کوئی بہت خیر خواہی نہیں کر رہے، بلکہ ان کا ایجنڈا کچھ اور ہے جو کہ پیپلز پارٹی کے زمانے میں تھا۔ پیپلز پارٹی کے زمانے میں شاہ محمود قریشی صاحب نے جب چھوڑا تھا، اس وقت ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ بہت زیادہ آپ کو معلوم ہے اس وقت لائم لائٹ میں تھا۔ ہر روز پارلیمنٹ پبلک کے اندر، عوام کے اندر اور چینلز کے اندر جو ہے وہ اس بات کے اوپر تنقید ہو رہی تھی کہ ریمنڈ ڈیوس کے اس نے جس کو مارا، جن کو مارا پاکستانی شہریوں کو، ان کو کیوں گرفتار نہیں کیا جاتا۔ ریمنڈ ڈیوس کو اس کو پھر گرفتار کیا گیا، اس کے اوپر بہت سارے معاملات ہیں۔ جنرل شجاع پاشا کی اس وقت موجودگی، اور پھر یہ خبریں خود جو ہے وہ کتابوں کے اندر یہ چھپ چکا ہے کہ جنرل شجاع پاشا کس طرح سے وہ موجود تھے عدالت کے اندر، اور پھر کس طرح سے ریمنڈ ڈیوس کو جو ہے وہ ایک دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال کے پاکستان سے باہر لے جایا گیا، اور اس کا پورا الزام جو ہے پاکستان کی سیاسی حکومت کے اوپر آیا۔ لیکن شاہ محمود قریشی صاحب تھے اور وہ اس وقت بیٹنگ لائن کے کس طرف تھے، اور اس کے فوراً بعد انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑا، تو ظاہر ہے کہ یہ ایک اور طرح کی جو خبریں ہیں اس کو تقویت ملی، اور پیپلز پارٹی اس بات کو ابھی تک فراموش نہیں کر پائی ہے کہ انہوں نے کس طرح سے انہوں نے اس وقت کے حالات میں چھوڑا۔ اور پھر پی ٹی آئی چونکہ ایمرج ہو رہی تھی، بن رہی تھی، پی ٹی آئی کو بہت زیادہ فیسز کی ضرورت تھی۔ الزام بھی لگایا جاتا ہے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی طرف سے کہ اس وقت کے جو آئی ایس آئی چیف تھے ان کی طرف سے جو سپورٹ رہی پاکستان تحریک انصاف کو، تو یہ سارا ایک طرح سے تانا بانا جو ہے وہ بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ بہرحال اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب کی جو سٹیٹمنٹس تھے آج بھی سینٹ کے اندر، کیونکہ پارلیمان، قومی اسمبلی اور سینٹ جو ہے وہ دونوں اس وقت اس لیے میٹ کر رہے ہیں، وہ مل رہے ہیں تاکہ ایک مشترکہ لائحہ عمل جو ہے وہ تیار کیا جائے، اس کے اوپر بات چیت کی جائے، اور ایک فضا ایسی بنائی جائے جس میں کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ کھل کے پاکستان کے عوام کے ساتھ کام کر سکیں، نہ کہ کسی اور چیز کے اوپر۔ لیکن ایک طرح سے یہ بالکل یہ کہنا پڑے گا کہ کل کی کارروائی کے بعد اور آج کی کارروائی کے بعد اگر پاکستان تحریک انصاف کی یہ اسٹریٹجی نہیں ہے تو کس کی اسٹریٹجی ہے کہ پارلیمان کے اس سیشن کے اندر جو ہے اس کو بات چیت نہ کی جائے، بلکہ اور طرح کے موضوعات جو ہے ان کے اندر انگیج کیا جائے؟ کیا شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر جو الزام لگایا ہے بلاول بھٹو صاحب نے اس کو وہ کلیریفائی کر پائیں گے؟ کیا جو فرنٹ فٹ کے اوپر کھیلنا جو ہے وہ اس وقت جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ کھل کے سامنے کھیلیں گے؟ جہانگیر ترین صاحب سے ان کی مخاصمت تھی، جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ سائیڈ لائن ہو گئے ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب کے سامنے اس وقت جو ہے سوائے اسد عمر کے میرا خیال ہے کہ کوئی اور پارٹی کے اندر ان سے زیادہ سینئر شخصیت موجود نہیں ہے۔ ایسی صورت میں اور خود پارلیمان کے سیشن کے لیے بار بار شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ کہتے رہے ہیں، وہ ایک سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، بڑے معزز سیاستدان ہیں، اور ان کی بڑی سوجھ بوجھ ہے، اور ہمیشہ سے صلح جو مفاہمت پسند بھی رہے ہیں۔ تو اس طرح کی جو سٹیٹمنٹس ہیں اس سے ظاہر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ پارٹی کے اندر ان کے اوپر ہی بات وہ آئے جو کہ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور خاص کر کے پرائم منسٹر کو ان سارے معاملات پہ بہت کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آنا چاہیے، اور یہ جو 2-3 دن کا سیشن جو بلایا گیا ہے، اس سیشن کے اندر تجاویز اور بہت اچھی تجاویز پاکستان کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے پاس موجود ہیں۔ پی ایم ایل این ہو یا پیپلز پارٹی ہو، یہ دونوں اقتدار میں رہے ہیں، انہوں نے ہر طرح کے سچویشن، کسی نے آئی ڈی پیز کا، کسی نے جو وار آن ٹیرر کے خلاف کامیاب آپریشنز کیے ہیں، کروائے ہیں، امن امان لے کے آئے ہیں، کوئی جو ہے وہ راہ نجات وغیرہ اور آئی ڈی پیز کا جو معاملہ تھا اس کو وہ دیکھتے رہے ہیں۔
ڈینگی ہو یا سیلاب ہو، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے بہت بہتر طریقے سے اس سچویشن کا مقابلہ کیا ہے۔ ضرورت یہی ہے کہ اس وقت سب کو بٹھا کے تو اس معاملے کے اوپر بات کی جائے اور ان کی تجاویز لے کے آگے بڑھا جائے۔ بہرحال انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہے جو کہ آج بلاول صاحب نے چھیڑ دی ہے، اور ماضی کے کچھ جو اوراق ہیں وہ بھی ہم ضرور آپ کے ساتھ آنے والے جو ولاگز ہیں اس کے اندر شیئر کریں گے کہ کیا کیا جو ہے وہ پچھلی حکومتوں کے بیچ میں ہوتا رہا۔ اور ایک کتاب ہے، وہ میں کل یا پرسوں انشاءاللہ کسی وقت آپ کے سامنے اس کے کچھ اقتباسات اس پورے ٹینیور کے اندر، اور جو شاہ محمود قریشی صاحب کا معاملات اس وقت ہیں وہ ضرور شیئر کرنے کی آپ کے ساتھ کوشش کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنا فیڈ بیک دیتے رہیے گا۔ اللہ نگہبان۔